बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हक न्यूज़ की रमज़ान ट्रांसमिशन में प्रोग्राम जमाल रमज़ान के साथ आपका मेज़बान सैयद शबीर शाह गिलानी आपकी खिदमत में हाज़िर है। हमारी आज की इस गुफ्तगू का उन्वान है तकवा, और इस उन्वान पर गुफ्तगू के लिए आज स्टूडियो में मौजूद है मारूफ आलिम दीन मुमताज़ मज़हबी स्कॉलर अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद ज़ाकिर नक्शबंदी साहब। अल्लामा साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला और आज इस प्रोग्राम में आप तशरीफ़ फरमा हुए। हमारे साथ हमारे मेहमान सनाख़ां भी तशरीफ़ फरमा हैं, सैयद जुनैद काज़मी साहब। मैं आपका भी मशकूर हूँ कि आपने अपनी मसरूफ़ियात में से वक्त निकाला और आज के इस प्रोग्राम में तशरीफ़ फरमा हुए। मुफ्ती साहब, प्रोग्राम का आगाज़ आपकी गुफ्तगू से करेंगे। सबसे पहले आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि तकवा से क्या मुराद है, तकवा का मफहूम क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाह जी, तकवा का लुग़वी माना है डरना, परहेज़गारी इख्तियार करना, और इस्तिलाह में अपने आप को फ़ज़ाइल से आरास्ता करना और रज़ाइल से बचाना। सादा लफ्ज़ों में कि अच्छे काम करना और बुरे कामों से रुकना, बुराइयों से रुकना और रोकना, ये तकवा कहलाता है। बड़ा ख़ूबसूरत प्रोग्राम इनेकाद पज़ीर है इस वक्त हक न्यूज़ की तरफ से, और यकीनन हम कोशिश कर रहे हैं कि ये कुरानी आवाज़ काफ़िला इंसानियत तक पहुँच जाए। ये रोज़े और रमज़ान शरीफ खुसूसन इसमें जो रोज़ों का एहतमाम है, अगर हम गौर व फ़िक्र करें कि फ़र्ज़ियत सौम का मकसद क्या है, कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद ख़ुद बयान करता है कि रोज़े का मकसद क्या है। जो आयत फ़र्ज़ियत सौम की है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, ए ईमान वालो तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जैसा कि तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे, लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम परहेज़गार हो जाओ। रोज़े, हर काम का कोई ना कोई मकसद होता है और कोई ना कोई बयान करने वाला होता है। ये अमल रोज़ा है और इसके मकसद को अल्लाह ताला ख़ुद बयान कर रहा है कि ताकि तुम परहेज़गार हो जाओ। तो इसका मतलब ये ठहरा कि रोज़ा इंसान के अंदर तकवा पैदा करता है। तो हकीकत में रमज़ानुल मुबारक के रोज़े हम रखते हुए अगर हम गुनाहों से बच नहीं पा रहे और नेकियां कर नहीं रहे, या आगे हमारी ज़िंदगी में इसका अच्छा असर नहीं पड़ रहा, तो इसका मतलब है हमारे रोज़े के मेयार में कमी है, हमें उसे दुरुस्त करना होगा। हदीस मुक़द्दसा का मफहूम भी है कि बहुत से रोज़ादार ऐसे हैं जो सिवाय भूख के और कुछ भी नहीं पाते। ये कौन से लोग हैं? जो तकवा से आरी रोज़े रखते हैं, जिनकी ज़ुबान पाक होनी चाहिए। अगर पाक नहीं है तो इसका मतलब है कि रोज़े का सही फ़ायदा नहीं होगा। तकवा का जहाँ तक ताल्लुक़ है, कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद ने बहुत सी आयात जिनमें हुक्म दिया गया है। कहीं फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह हक़्क़ा तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। कहीं फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह क़ूलू क़ौलन सदीदा। तो अल्लाह ताला, ईमान वालो अल्लाह से डरो, तकवा अख्तियार करो। मेरे पीर मुर्शद हुज़ूर मुफ़क्किर इस्लाम क़ेबला पीर सैयद रियाज़ शाह साहब ने एक किताब लिखी, हकीकत तकवा। उसमें आपने एक बड़ी खूबसूरत बात की। आपने इरशाद फरमाया कि जो कमो बेश 1,24,000 पैगम्बर आए, तमाम अंबिया की तालीमात का निचोड़ तकवा रहा है। और इसका मतलब ये ठहरा कि ये इतना अहम काम है जो तकवा है। और कुरान मजीद सूरह अनफाल से शाह जी में एक आयत का हिस्सा तिलावत करने की सआदत पाऊँगा कि इसका इनाम क्या होता है, जो मुत्तकी होता है उसे मिलता क्या है। इतने एक दायरे के अंदर रहते हुए वो ज़िंदगी गुजारता है, खालिक की तरफ से इनाम उसे क्या मिलता है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तत्तक़ुल्लाह यजअल लकुम फ़ुरक़ाना, ऐ ईमान वालो अगर तुम तकवा अख्तियार करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाह मिटा, तुम्हारे दरमियान अम्र फ़ारिक पैदा कर लेगा। यजअल लकुम फ़ुरक़ाना, अम्र फ़ारिक, नेमत फ़ुरक़ान, हक़ और बातिल में फ़र्क करने की सलाहियत ये तकवा अता फरमाता है। व युकफ़िर अन्कुम सय्यातिकुम, और तुम्हारे गुनाह तुमसे मिटा देगा, तुम्हारे गुनाहों को। व यग़फ़िर लकुम, और तुम्हें बख्श देगा। हम सब चाहते हैं कि हमें अच्छे और बुरे के दरमियान तमीज़ की सलाहियत हासिल हो जाए। हम सब ये चाहते हैं बशरी तकाज़ों के तहत हमसे जो गलतियाँ हुई वो मिट जाएँ, अल्लाह हमें बख्श दे। लेकिन बख्शने का एक ही रास्ता है, बख्शिश हासिल करने का एक ही रास्ता है, वो है तकवा का।
میں شاہ جی ایک طرف توجہ دلانا چاہوں گا ناظرین کی کہ ہمارے ہاں کیا حج کو لے لیں، تمام عبادات بیسیکلی اسی لیے ہیں کہ بندہ متقی اور پرہیزگار ہو جائے۔ حج کو لے لیں کہ ہم حج کرنے کے لیے جانے کا ارادہ رکھتے ہیں، تیاریاں کرتے ہیں۔ ہم نے اس تیاری میں سب سے اہم کس کو جانا ہوتا ہے؟ ہمارے پاس پیسے ہونے چاہیے، ٹکٹ ہونا چاہیے، ادھر کا خرچہ ہونا چاہیے، یہ ساری ضرورتیں ہونی چاہیے۔ اور زیادہ راہ ساتھ لینے کا اسلام درس بھی دیتا ہے تاکہ مسلمان باوقار طریقے سے سفر کرے، کسی سے مانگتا ہوا نہ پھرے۔ لیکن ہمارے ہاں دیکھی یہ جاتی ہے بات کہ کہا جاتا ہے ہم حج پہ جائیں گے، واپس آ کے نماز پڑھنا شروع کر دیں گے، ہم حج پہ جائیں گے، واپس آ کے یہ کام درست کر دیں گے۔ حالانکہ قرآن مجید میں کیا ہے؟ وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَىٰ، کہ زاد راہ ساتھ لے لو، اور بہترین زاد راہ تقویٰ ہے، بہترین زاد راہ تقویٰ ہے۔ تو ہم جو بہترین زاد راہ ہے اس پر اتنا فوکس نہیں کرتے جتنے دیگر بھی ضروری ہیں۔ میرا یہ نہیں کہنا کہ وہ چیزیں ضروری نہیں ہیں، وہ ان کی اپنی اہمیت ہے، لیکن کئی گنا زیادہ اہمیت اس تقویٰ کی ہے جو دولت ہمارے ساتھ ہونی چاہیے، کیونکہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے بڑا خوبصورت انداز میں اس کو ڈیفائن کیا۔ آقا حضور نے ارشاد میں سینے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا التقویٰ ہاہنا، کہ بندے کا دل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ مضبوط ہو، اس کا قلبی تعلق نبی مکرم کی ذات کے ساتھ مضبوط ہو۔ میں ایک اور قرآنی حوالہ شاہ جی آپ کی ناظرین کی سماعتوں کی نظر کروں گا کہ ہم حج کرتے ہیں، ہم زکوٰۃ دیتے ہیں، یہ تمام چیزوں میں تقویٰ کی ضرورت ہے۔ قربانی کرتے ہیں، قربانی میں خصوصاً ذکر ہے لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینال التقویٰ منکم، تمہارا نہ اللہ کو خون پہنچتا ہے نہ گوشت پہنچتا ہے، وہ تو تمہارے تقویٰ کو دیکھتا ہے۔ تو یہ ہمارے اعمال میں تقویٰ کی خصوصی کوشش ہونی چاہیے، اور اس کے بہت اچھے ثمرات ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا قرب میسر آتا ہے، یہ آیتیں واضح ہیں، ان اولیاء الا المتقون، اس کے دوست جو ہیں وہ تقویٰ دار ہیں۔ اگر اس آیت کے تسلسل میں دیکھیں تو شاہ جی وہ مسجد حرام کے متولی ہونے کا تذکرہ بھی ہے، اور اگر مسجد حرام کے متولی پرہیزگار معنی بھی لیا جائے تو اس کا مطلب یہ ٹھہرا کہ اللہ تعالیٰ اپنے گھر میں جو نمایاں جنہیں دیکھنا چاہتا ہے، جنہیں مقام دینا چاہتا ہے، وہ تقویٰ والے ہیں۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع میں بھی اسی طرف اشارہ کیا تھا، کسی عربی کو کسی اجمی پر، کسی کالے کو کسی گورے پر کوئی فوقیت حاصل نہیں۔ اور قرآنی آیت بھی ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے نزدیک زیادہ عزت والا وہ ہے جو تم میں سے پرہیزگار ہے۔ میں ایک اور اس عنوان میں اضافہ کرنا چاہوں گا، اور اس عنوان کو بالکل سادہ لفظوں میں کمپلیٹ کرنا چاہوں گا کہ حضرت عمر نے پوچھا تھا ایک صحابی سے کہ تقویٰ کیا ہے، تو انہوں نے بڑے خوبصورت انداز میں ایسی مثال دی، میں سمجھتا ہوں کہ سننے والوں میں سے علمی صلاحیت، ذہنی صلاحیت میں جو جس جگہ پر ہوگا سمجھ جائے گا۔ جواب دیا گیا کیا تمہارا کسی خاردار جھاڑیوں والے علاقے سے گزر ہوا؟ کہا ہاں۔ فرمایا کیسے گزرے ہو؟ کہا اپنے دامن کو سمیٹتے ہوئے، بچاتے ہوئے، تاکہ کانٹے نہ میرے دامن کو لگ جائیں اور نقصان نہ دے دیں۔ اور امیر المومنین کو جواب دیا گیا اسی طرح دنیا سے اپنے آپ کو بچا کر گزر جانا یہ تقویٰ۔ ماشاءاللہ آپ نے بہت خوبصورت مثال دی، اور اس مثال کے ذریعے آپ نے اس بات کی وضاحت کی کہ تقویٰ کس چیز کو کہتے ہیں۔ ابھی پروگرام میں وقت ہوا ہے ایک نعت شریف کا، تو آج ہمارے اس پروگرام میں موجود ہیں سید جنید شاہ صاحب کاظمی۔ تو شاہ جی آج آپ کیا سنا رہے ہیں ہمیں؟ ہاں لوگوں کو تو دنیا میں لاکھوں ہی سہارے ہیں، لوگوں کو تو دنیا میں لاکھوں ہی سہارے ہیں، اور ہم کو یہی کافی ہے، سرکار ہمارے ہیں، ہم کو یہی کافی ہے، سرکار ہمارے ہیں،
ہم کو یہی کافی ہے، سرکار ہمارے ہیں، سرکار ہمارے ہیں، قربان تیری شان پر حسنین کے نانا، قربان تیری شان پر حسنین کے نانا، صدقہ تیرے حسنین کا میرے بھی گزارے ہیں، صدقہ تیرے حسنین کا میرے بھی گزارے ہیں، سرکار ہمارے ہیں، رکھ لینا برم میرا محشر میں میرے آقا، رکھ لینا برم میرا محشر میں میرے آقا، رکھ لینا برم میرا محشر میں میرے آقا، کچھ بھی ہے میرے آقا، کچھ بھی ہے میرے آقا، ہم نوکر تو تمہارے ہیں، کچھ بھی ہے میرے آقا، ہم نوکر تو تمہارے ہیں، سرکار ہمارے ہیں، اور پنج تن کے گھرانے کا جب سے میں ہوا نوکر، پنج تن کے گھرانے کا جب سے میں ہوا نوکر، اس وقت سے پھر اپنے وارے ہی نیارے ہیں، اس وقت سے پھر اپنے وارے ہی نیارے ہیں، سرکار ہمارے ہیں، سرکار ہمارے ہیں، سرکار ہمارے ہیں، سرکار ہمارے ہیں۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ جی۔ ناظرین، پروگرام میں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، مختصر سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔